आवारगी में हद से गुजर जाना चाहिए, आवारगी में हद से गुजर जाना चाहिए, आवारगी में हद से गुजर जाना चाहिए। लेकिन कभी कभार, लेकिन कभी कभार तो घर जाना चाहिए, आवारगी में हद से गुजर जाना चाहिए। अस्सलामु अलैकुम हाज़रीन और नाज़रीन, आप सबको मैं फ़त उमर और यूसुफ सलाउद्दीन आपके पसंदीदा प्रोग्राम विरसा हेरिटेज रिवाइव में एक दफ़ा फिर से खुश आमदीद करते हैं। हमारी हमेशा यही कोशिश होती है कि हम आप लोगों के लिए हमारे विरसे में जो मौसीकी शामिल है आप तक पहुँचाएँ। ज़्यादातर हम नए सिंगर्स को पुराना जो है काम उनसे गवाते हैं और आप तक पहुँचाते हैं, लेकिन कई दफ़ा हमारी खुशकिस्मती से कुछ ऐसे फ़नकार भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन जाते हैं जो कि यकीनन जिन्होंने इस विरसे में अपने काम को है शामिल किया है, जो कि वाकई हमारे विरसे का हिस्सा है। आज जो फ़नकार इस प्रोग्राम में हमारी खुशकिस्मती से यहाँ पे मौजूद हैं, 70 की दिहाई में अपने पहले ही एल्बम के साथ उन्होंने वो तहलका मचाया जिसकी गूंज आज तक सुनाई देती है। छोटी सी थी, मुन्नी सी थी, लेकिन अपने पहले ही काम के साथ मौसीकी की बेगम बन गई। जी हाँ, आप लोग समझ गए होंगे, आप सबकी भरपूर तालियों में मुन्नी बेगम। बहुत शुक्रिया। लज्जत गम बढ़ा दीजिए, लज्जते गम बढ़ा दीजिए, लज्जते गम बढ़ा दीजिए, लज्जते गम बढ़ा दीजिए, लज्जते गम बढ़ा दीजिए। आप यूं मुस्कुरा दीजिए, आप thank you।
चांद कब तक गहमी रहे, चांद कब तक गहमी रहे, चांद कब तक गहमी रहे, आप जुल्फे हटा दीजिए, आप जुल्फे हटा दीजिए, लस्ते गम बढ़ा दीजिए, मेरा दामन बहुत साफ है, मेरा दामन बहुत साफ है, मेरा दामन बहुत साफ है, कोई तोहमत लगा दीजिए, कोई लज्जते गम बढ़ा दीजिए, एक समंदर ने मुझे ये बताएं कि असल नाम तो नादरा, तो मुन्नी बेगम कैसे पढ़ा? ये मैं बंगाल में स्कूल में पढ़ती थी, तो वहाँ पे मेरे जो प्रिंसिपल थे स्कूल के, उन्होंने रखा था ये नाम। ओके, तो आपने अपनी जो मौसीकी की तालीम ढाका में ही हासिल की? जी, मैंने ढाका में हासिल किया। तो आपकी उसमें हमें असर भी नज़र आता है, वो मिठास भी नज़र आती है जो आपकी। बहुत शुक्रिया। आजकल आप शिकागो में हैं? जी, मैं पिछले 17 साल से अमेरिका में रह रही हूँ, शिकागो में। और वहाँ भी आपकी बहुत परफॉर्मेंसेस होती हैं? वहाँ भी मैं पिछले हफ्ते भी प्रोग्राम करके ही आई हूँ। तो इसका मतलब है कि वहाँ भी बहुत सुनने वाले हैं? बहुत ज़्यादा। बहुत से पाकिस्तानी हैं, बहुत से पाकिस्तानी हैं कि, लेकिन एक होता है ना जो फनकार होता है उसका दिल करता है कि मैं ज़्यादा अपने मुल्क में रहूं, लेकिन आपको वहाँ पे ये कमी महसूस नहीं हो रही? नहीं, वहाँ बिल्कुल नहीं महसूस होती है, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे लोग बसते हैं, जैसे पड़ोसी मुल्क के, फिर ढाका के, पाकिस्तान के, तो वो सब लोग, वो लोग प्रोग्राम करते हैं और मैं उस पर जाती रहती हूँ। अच्छा यूसुफ, मैं यहाँ पर मुन्नी जी के बारे में ये कहूँगी कि जो हमारी जनरेशन थी, मुझे अभी तक याद है कि आपकी कैसेट्स के ऊपर जो लड़ाइयाँ होती थी, लोग मांग मांग के लेके जाते थे, लेकिन आपने जिस मौसीकी को हम लोग बहुत मुश्किल समझते थे कि क्लासिकल गज़ल बहुत मुश्किल है, आपने उसको कुछ इस तरह आसानी से हमारी जनरेशन तक पहुंचाया कि हमें फिर क्लासिकल म्यूज़िक की समझ आई और हमें इतना मुश्किल नहीं लगा, और मैंने तो शायरी ही आपके बाद, आपको सुनने के बाद पढ़ना शुरू की। बहुत शुक्रिया। तो इसमें आपका बहुत बड़ा हाथ है। अच्छा, यहाँ मैं ये कहूँगा कि देखें, अगर आप सब कॉन्टिनेंट को देखें, बरे सगीर को, तो देवर 3 great centers ऑफ लर्निंग, मैंने पहले भी शायद ये अपने प्रोग्राम में ये कहा है, लाहौर, बनारस और कलकत्ता, दैट मीन्स बंगाल। तो ये यहाँ के जो उस्ताद थे या टीचर्स थे,
بڑے گنی تھے اور بہت ان کے شاگرد جو آگے سے جو انہوں نے جو بنائے وہ بہت ہی سارے ہی مشہور ہوئے. اور یہ جو ان کا جو خاص طور پہ جو غزل گانے کا سٹائل ہے, یہ تو ایک ایک پرانا غزل گانے کا سٹائل ہے جو اگر آپ دیکھیں ٹرن آف دا لاسٹ سینچری 1920s میں 30s تک 40s تک اس یہ سٹائل تھا غزل گانے کا. بہرحال ہم تک یہ سٹائل منی بیگم کے ذریعے پہنچا ہے. مس سے دیٹ اب آپ سیف الدین سیف صاحب کا کلام ہمیں سنائیں گی, باتیں آپ سے ہم کرتے رہیں گے اسی طرح. میری داستان جو سنائی انجمن میں شب غم کی آپ بیتی, جو سنائی انجمن میں شب غم کی آپ بیتی, سنا کے رو
آپ ماشاء اللہ میرے خیال سے سات بہن بھائی تھے. جی ہم چھ بہن ایک بھائی. چھ بہن بھائی تھے لیکن میوزک آپ نے پرسو کیا. صرف میں نہیں سیکھا. کیوں, کسی اور میں ٹیلنٹ ہی نہیں تھا یا نہیں؟ ٹیلنٹ تو سب میں تھا لیکن وہ لوگ کیونکہ ذرا شرماتی تھی بہت. اچھا. اور میں اسکول میں پڑھتی تھی تو تھوڑا سا ایک واقعہ ہے کہ مجھ سے پہلے میرا ایک چھوٹا بھائی تھا ایک سال کا, مجھ سے ایک سال چھوٹا تھا, تو اس پانچ سال کی عمر میں اس کی ڈیتھ ہو گئی. تو میں چھ سال کی تھی تو ابا نے کہا کہ اس کو بہت تیز ترار کر دینا. اچھا, اس کو مطلب جو انہوں نے بیٹے کے لیے سوچا. مجھے بیٹے کی طرح سے پالا. اوکے. اور میں بالکل ان کے جو چاہتے تھے ابا, وہ چاہتے تھے کہ میں میوزک سیکھ کے ٹیچر بنوں. اچھا. تو لیکن بہرحال ٹیچر تو نہیں بنی. نہیں تو آپ اور آپ کے بچوں میں سے کسی کو شوق نہیں؟ کسی کو بھی شوق نہیں ہے. تو جیسے آپ نے بھی اپنی تعلیم کسی استاد سے حاصل کی ہوگی, تو آپ کسی کے استاد نہیں بنی ابھی تک؟ میں کسی کو استاد تو نہیں بنی ہوں لیکن ابھی جو میرے جو گرینڈ سن اور گرینڈ ڈاٹر ہیں ان لوگوں کو بہت شوق ہے. وہ لوگ کہتے ہیں کہ میں اپنی ننا جیسے بننا چاہتی ہوں اور ان کی طرح ہی بنوں گی. چلے ان شاء اللہ. اور دوسرا, آپ آئی ایم شیور کہ پاکستان میں جو میوزک آج کل ہے اسے بھی فالو کرتی ہوں گی. بہت چینجز آئے ہیں, بہت کچھ بدل چکا ہے, آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ ہاں, کیونکہ جو پاکستان کی جو میوزک ہے, میں نے ایک چیز جو نوٹ کیا ہے, میرا ایک غزل ہے ایک بار مسکرا دو, بس کو آپ نظم کہہ لیں, اس کا ایج ہے 50 سال. اور آج کے جو نغمے ہیں وہ 5 سال کے بعد آپ بھول جاتے ہیں. بس یہ فرق ہے. غزل آپ دیکھ لیجیے. 5 سال تو آپ بہت زیادہ, عزت رکھنی ہفتے بب. اب تو ماشاء اللہ کرکٹ بھی 20 اوورز پہ چلی گئی ہے 5 دن سے. سو یہ ہماری جو, لیکن آپ کو کیا لگتا ہے یہ گائیکی میں وہ بات نہیں رہی یا شاعری میں نہیں رہی؟ شاعری میں بھی نہیں رہی ہے, پھر اس کے بعد پھر انداز میں نہیں رہا ہے. کیونکہ آپ بیٹھ کے 3 گھنٹہ بیٹھ کے آرام سے سن سکتے ہیں, اگر وہی گانا آپ کو کھڑے ہو کے سنایا جائے آپ کب تک آپ اپنے آپ کو ہلائیں گے؟ نہیں ہلا سکتے ہیں. تو یہ چیز بھی ہے, سنانے کا سننے کا سارا یہ چیز چینج ہو گیا ہے. لیکن اس چیز کو کچھ فنکاروں نے, ہم لوگوں نے اس کو زندہ رکھنے کی کوشش کی ہے. اور اس پہ سب سے بڑی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اس پہ چیٹنگ نہیں ہے. ہم آپ سامنے میرے محفل یہ بیٹھی ہوئی ہے, میں آپ کو گا کے ہی سنا رہی ہوں, نہ میرے پیچھے کوئی کیسٹ بج رہا ہے نہ کچھ ہے, کچھ بھی نہیں ہے جو کچھ بھی آپ کے سامنے. تھینک یو جی. اب اگلی غزل, ہر قدم زحمتیں ہر نفس الجھنے. ہر قدم زحمتیں ہر نفس الجھنی, زندگی وقف ہے درد سر کے لیے. ہر قدم زحمتیں ہر نفس الجھنی, زندگی وقف ہے درد سر کے لیے. پہلے اپنے ہی درما کا غم تھا ہمیں, پہلے اپنے ہی درما کا غم تھا ہمیں. اب دوا چاہیے چارہ گر کے لیے. ہر قدم اجنبی سے نگاہیں ملی صرف ایک لمحہ.
بسر کے لیے آج ایک اجنبی سے نگاہیں ملی صرف ایک لمحے مختصر کے لیے زندگی اس طرح مطمئن ہو گئی جیسے کچھ پا لیا عمر بھر کے لیے زندگی اس طرح مطمئن ہو گئی جیسے کچھ پا لیا عمر بھر کے لیے ہر قدم زحمتیں ہر نفس بخشی ہے تاریکیوں کو ضیا اور خود ایک تجلی کا محتاج میں نے بخشی ہے تاریکیوں کو ضیا اور خود ایک تجلی کا محتاج ہوں روشنی دینے والے کو بھی کم سے کم روشنی دینے والے کو بھی کم سے کم ایک دیا چاہیے اپنے گھر کے لیے روشنی دینے والے کو بھی کم سے کم ایک دیا چاہیے اپنے کیا ہے میں اٹھ کر چلا جاؤں گا رائے گا کیجیے آپ سجدے میرے میرا کیا ہے میں اٹھ کر چلا جاؤں گا کل کہیں آپ ہی کو نہ کہنا پڑے ایک جبھی چاہیے سنگ در کے لیے کل کہیں تو نہ کہنا پڑے ایک جبھی چاہیے سنگ در کے لیے ہر قدم سے ہر نفس شکیل ان کی محفل میں بھی کیا ملا اور کچھ بڑھ گئی دل کی بے تابیاں اے شکیل ان کی محفل میں بھی کیا ملا اور کچھ بڑھ گئی دل کی بے تابیاں سب کی جانب رہی وہ نگاہ کرم ہم ترستے رہے ایک نظر کے لیے سب کی جانب رہی وہ نگاہ کرم ہم ترستے منی جی یہ بتائیے جب آپ جو ڈھاکہ آپ کو یاد ہے جو بنگال آپ کو یاد ہے وہاں تو
ہم نے سنا کہ جو موسیقی تھی وہ بہت ہی امپورٹنٹ تھی, یعنی کہ مجھے یاد ہے مائی فادر ٹیلنگ می کہ بھائی وہاں تو اگر لڑکی کو گانا نہ آتا ہو تو شادی بھی نہیں ہو سکتی. دس واز فار آل, فار مسلمز اینڈ نو ادر, سب کے لیے. تو کچھ بتائیے اس ماحول کا, اس زمانے کے کیا انداز تھا, کیا طریقے تھے, کوئی جو آپ کی یادیں ہوں اس وقت کی. بس گانا تو میں وہاں بہرحال سیکھی, جو آپ بتا رہے ہیں جیسے شادی نہیں ہوتی تھی اس سے میرا پالا نہیں پڑا, اس سے پہلے میں یہاں آ گئی, اسی لیے تو نہیں آئی تھی کہ مجھے گانا نہیں پڑا. ان کا ذہن یہ ہوتا تھا کہ اگر بیوی کو گانا اور ڈانس آتا ہے تو ان کا بیٹا بہت خوش رہے گا اور گھر پہ رہے گا, یہ تھا اصل میں. اب تو خیر بہت دنیا بدل چکا ہے. بہت آپ کا دوبارہ کبھی جانا ہوتا ہے وہاں پہ, وہاں کبھی کوئی پرفارمنس کی آپ نے؟ جی ابھی میں گئی ہوئی تھی 4 سال پہلے, وہاں میں پروگرام کر کے آئی, لیکن وہ ڈھاکہ ہم کو ملا نہیں جو میں وہاں پہ چھوڑ کے آئی تھی. ظاہر ہے تو سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ وہ خواب تھا یا یہ خواب ہے. Okay. سب چیز بدل گیا. اور ان کا ایکچولی جو آبائی جو وطن ہے وہ مرشد آباد ہے. جی وہ مرشد آباد ہے, اور وہاں پہ گانے کا عالم یہ ہے کہ کشتی جو چلاتے ہیں وہ کشتی والا وہ بھی گانا گا کے چلاتا ہے, اور وہاں پہ ایک موڑی اس کو بولتے ہیں جھال موڑی, وہ بیچنے کے لیے آتا تھا تو وہ بھی گا کے ہی بیچتا تھا. تو وہاں پہ تقریباً سب کی آواز بہت اچھی ہوتی ہے, سبھی گاتے ہیں وہاں پہ. یہ مرشد آباد کا ایک چھوٹا سا کوالٹی. اور آپ کا کب لاسٹ جانا ہوا مرشد آباد؟ میں 7-8 سال پہلے گئے تھے. اچھا سب سے زیادہ آپ کو پرفارمنس کا مزہ کہاں آتا ہے؟ جہاں پہ زیادہ اردو سمجھنے والے نہیں ہوتے اور بہت زیادہ انجوائے کرتے ہیں, میرا سمجھ بھی نہیں آتا ہے. شکریہ بہت. تو منی جی حبیب جالب کا کلام ہمیں سنا رہی ہیں, دل کی بات لبوں پر لا کر اب تک ہم روتے ہیں. دل کی بات لبوں پر لا کر اب تک ہم دکھ سہتے دل کی بات لبوں پر لا کر اب تک ہم دکھ سہتے ہیں, دل کی بات لبوں پر لا کر اب تک ہم دکھ سہتے ہیں. ہم نے سنا تھا اس بستی
سمی نظری بدری بیت گیا ساون کا مہینہ موسم نی نظر بدری لیکن پیاسی آنکھوں سے اب تک آنسو بہتے شکریہ بہت بہت. آپ کی مادری زبان بنگالی، بنگالی میں بھی گاتی ہیں؟ بنگالی میں گاتی ہوں لیکن اب نہیں گاتی. اب نہیں گاتی. اب میری مادری زبان اردو ہے. اردو ہے. اور کبھی ہندوستان پرفارم کرنے کا؟ بہت بہت دفعہ. وہاں کیسا ملتا ہے آپ کو؟ بہت اچھا. اور میری غزل جو ہے زیادہ تر بہت آسان اردو میں گاتی ہوں میں. ایگزیکٹلی. ابھی یہ میرے ساتھ فیصل رحمان بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے ملک کا بہت بڑا نام ہے اپنی جگہ یہ بھی. اور ایگزیکٹلی ابھی وہ مجھے یہی میرے ساتھ کہہ رہے تھے کہ گاتی اس طرح ہے کہ جس کو شاید تھوڑی سی سمجھ نہ بھی آ رہی ہو اس کو بھی سمجھ آ جاتی ہے، بیکاز آپ پوری فیلنگ ڈال کے نا ہر چیز کو، اور آسان، آپ نہ زیادہ لمبا سر کھینچتی ہیں نہ رپیٹ زیادہ کرتی ہیں، تو ہمارے جیسے جاہل لوگوں کو بھی سمجھ آ جاتی ہے. میں نے پہلی دفعہ بہت سال پہلے جب آپ کی میں نے غزل سنی، اس وقت ہم سنتے تھے فریدہ خانم، سب دوسرے جتنے بھی، تو وہ ذرا سی ثقیل اور لگتا تھا کہ حالانکہ گریٹسٹ سنگرز ہیں وہ ساری، لیکن جب میں نے پہلی دفعہ آپ کی غزل سنی تو میں نے کہا یہ تو بہت ایزی ہے اور سمجھ بھی آ رہی ہے ساری، اور انجوائے بھی کر رہے ہیں، اور مزہ بھی ہوتی تھی اکثر، اور مزہ بھی آ رہا ہے. تو جب سے میں آپ کی غزلیں ابھی تک سنتا چلا آتا ہوں، اب تو میں یوٹیوب پہ بہت زیادہ دیکھتا ہوں. بہت بہت شکریہ، بہت مہربانی. تو فیصل، تھوڑی آپ سے بھی بات کی جائے. جی جی. بیسائڈ دس پروگرام اور گائکی، فلمیں دوبارہ بن رہی ہیں، اینڈ یو آر لائک ون آف دا گریٹسٹ ایکٹرز وی ہیو، جو فلم کے ایکٹر ہیں، آپ کیوں نہیں کر رہے ہو؟ نہیں، وہ میں ضرور کروں گا. مجھے ایکچولی آفر آئی ہیں کافی فلمس کی، آتی رہی ہیں پچھلے کئی سالوں سے جب سے فلمیں بن رہی ہیں، لیکن مجھے کوئی ایسا رول اچھا نہیں لگا جس کو میں کرنا چاہتا، تو اس لیے میں نے نہیں کی. لیکن میں ایکچولی اپنی فلم کر رہا ہوں اس سال، سو اٹس جسٹ اے میٹر آف ٹائم. میں تو بالکل میسمرائز ہوں میں ان کی غزلیں سن کے، اور میں ابھی مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ ابھی آپ شروع ہوئی ہیں، یو نو، ابھی تو ابھی میرے خیال میں مجھے کچھ یاد آ رہے ہیں، بعد میں آپ سے فرمائش بھی کر دوں گا. بہت بہت شکریہ. آپ نے کبھی فلم کے لیے گایا؟ کیوں، گائیں گی بھی نہیں؟ نہیں، مجھے اتنا شوق نہیں تھا. ویسے مجھے انڈیا میں بھی اور پاکستان میں بھی
آفرز آئے لیکن میں گئی نہیں, کیونکہ میں اپنے فیملی میں بہت الجھی ہوئی تھی. اوکے, اس لیے نہیں جا سکتی. آپ نے وہی کیا جس میں آپ کمفرٹیبل ہیں. پھر میں نے کہا کہ ایک غزل, ایک ماحول ایک بنا ہوا ہے, اس کو ٹھیک رکھنا ہے, اس کو خراب نہیں کرنا ہے. چل, تھینک یو جی. اب ہمیں سیماب اکبر آبادی کا کلام سنا رہی ہیں, نسیم صبح گلشن میں گلوں سے کھیلتی ہوگی. نسیم صبح گلشن بھی گلوں سے کھیلتی ہوگی, نسیم صبح گلشن میں گلوں سے کھیلتی ہوگی, کسی کی آخری ہچکی, کسی کی آخری ہچکی, کسی کی دل لگی ہوگی. بندگی ہوگی, خدائی آپ سے
چپ کیا لگی جو آگ ایسی ماب سینی میں تاجب کیا لگی جو دل میں انگارے بھرے تھے لگ گئی ہوگی ہزاروں دل میں انگارے بھرے تھے لگ گئی ہوگی نصیب صبح گلشن اب آپ کے بارے میں ہم اپنے ایک دوست سے بات کرنے لگے ہیں اور یقین کریں آپ کو وہ باتیں سننے کو اپنے بارے میں پتہ چلیں گی جو آپ کو بھی نہیں پتہ ہوں گی یا ڈاکٹر عمر عادل منی جی میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ میری نسل جو کہ 70 کی دہائی میں کراچی میں پل بڑھ رہی تھی اور وہاں پڑھ رہی تھی ان پہ آپ کے بڑے احسان ہیں سب لوگ جو یہاں بیٹھے ہیں وہ بار بار ایک ہی بات کہتے ہیں منی میڈ غزل لسننگ ایزی آپ نے آسانی پیدا کر دی غزل سننے والوں کے لیے یہ لوگ یہ نہیں جانتے کہ جو لوگ آسانی پیدا کرتے ہیں وہ خود کس مشکل سے گزرتے ہیں منی بیگم کی مسکراہٹ اور سادگی اور معصومیت پہ نہ جائیے انہوں نے یہ مقام جہاں غزل ادب موسیقی سب پہ آسان کیا آسانی سے نہیں کیا عفت دو چیزوں پہ توجہ دی انتخاب کلام بالکل کون جانتا تھا کہ پرنم الہ آبادی استاد قمر جلالوی شکیب جلالی سیف الدین سیف کو آپ اس طرح گائیں گی کہ لوگ سمجھیں گے کہ یا اللہ ہمارے دل کی آواز ہے اور ایک میں عفت آخری بات یہ کہنا چاہتا ہوں منی بیگم نے انتخاب کے بعد جن دھنوں کے اندر اپنی غزلیں رکھی ہیں وہ اس قدر عمدہ چلنتر دھنیں ہیں کہ سنتے ہی یاد ہو جاتی ہیں اور ایک اور بات آپ کے ساتھ ڈھولوں پر تبلے پر جو صاحب بیٹھے ہیں ایک بہت بڑی قیامت آپ نے یہ کی کہ اوتر قسم کی تالیں روپک اصول فاختہ کو چھوڑ کے ایک کہرا کہروا بج رہا ہے اور ایک کہرا کہروا ہمیشہ دل پہ بجتا ہے بالکل آپ دیکھیے بڑی خوبیاں ہیں آپ خوش رہیے اور قسم سے آپ کو دیکھ کے مجھے احساس ہوتا ہے کہ سننے والے بوڑھے ہو جاتے ہیں فنکار جوان رہتا ہے واہ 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 میں نظر سے پی رہا ہوں میں نظر سے پی رہا ہوں یہ سما بدل نہ جائے میں نظر سے پی رہا ہوں یہ سما بدل نہ جائے میں نظر سے پی رہا ہوں یہ سما بدل نہ جائے نہ جھکاؤ تم نگاہی رات ڈھل نہ جائے ابھی رات کچھ ہے باقی نہ اٹھا نقاب ساقی
तेरा रिंद गीत गिरे कहीं फिर संभल ना जाए, तेरा रिंद गिरते गिरते कहीं फिर संभल ना जाए। मेरे आश्क भी इसमें ये शराब उबल न जाए, मेरे आश्क भी इसमें ये शराब उबल जाए, मेरा जान छूने वाले तेरा हाथ जल ना जाए, मेरा जान छूने वाले तेरा हाथ जल ना जाए। मेरी जिंदगी के मालिक मेरे दिल पे हाथ रख दे, मेरी जिंदगी के मालिक मेरे दिल तेरे आने की खुशी में मेरा दम निकल ना जाए, तेरे आने की खुशी में मेरा दम निकल ना जाए। मुझे फूकने से पहले मेरा दिल निकाल लेना, मुझे फूकने से पहले मेरा दिल निकाल किसी की है अमानत कहीं साथ जल ना जाए, ये किसी की है अमानत कहीं साथ जल ना जाए। मैं नजर से पी रहा हूँ समा बदल ना जाए। शुक्रिया बहुत। शायरी का इंतखाब आप किस तरह करती हैं गायकी के लिए? मैं शायरी पुराने पुराने जो शायर हैं उनके किताब को लाके मैं ढूंढती हूँ, उसमें फिर जो मेरे समझ में आता है फिर उसको गाती। अच्छा, जो समझ में आता है या पसंद आता नहीं, जो समझ में आता है? जो समझ में आता है, अच्छा लगता है, फिर उसकी मैं कंपोजिशन करती हूँ खुद। अच्छा, खुद ये बात है कि इनकी सारी कंपोजिशन जो हैं ये खुद ही करती हैं। ओके। ये मेरे जब मैं 8-9 साल की थी तो मेरे उस्ताद जी ने मुझे हारमोनियम सिखाया
اور اس کے بعد پھر مجھے انہوں نے کمپوزیشن کرنا سکھایا, اور یہ بھی سکھایا کہ جتنی بھی غزلیں اس کو زیادہ تر منہ زبانی یاد رکھو, اگر کبھی تمہارا کتاب گم ہو گیا تو پھر تم کہیں کی بھی نہیں ہوگی کیونکہ تمہیں یادیں کچھ نہیں ہوگا. تو ایک میں منہ زبانی بہت گاتی ہوں اور کمپوزیشن بہت اچھا کرتی ہوں, جو ابھی میں گائی ہوں زیادہ تر میری اپنی کمپوزیشن تھی. اور جب آپ کا کسی کو سننے کو دل کرتا ہے, کبھی آپ کا بھی دل کرتا ہوگا, تو آپ کسے سنتی ہیں؟ میں سب کو سنتی ہوں, سبھی اچھے لگتے ہیں مجھے, سب اچھے لگتے ہیں. اچھا, میری ایک تو آپ کے کنٹمپرریز ہوں گے, آپ کے سینئر ہوں گے, لیکن آج کل کوئی ایسی آواز ہے جس کو آپ کہیں کہ ہاں اس میں کچھ دم ہے؟ یا بہت اچھی اچھی آواز ہے, سبھی اچھی لگتی ہے کیونکہ محنت کر کے سب اپنے اپنے مقام پہ پہنچتے ہیں, اور میں کہوں وہ اچھا ہے وہ اچھا نہیں ہے ایسا نہیں ہے. نہیں, اپنی ایک پرسنل پسند بھی ہوتی ہے. پرسنل تو میں زیادہ تر میکسیکن گانا سنتی ہوں, میرا بیٹا وہ سناتا ہے مجھے. یہ بھی ایک انکشاف, یہ بھی انکشاف ہے. میرا بیٹا میرے گاڑی سے وہ سب نکال کے, سی ڈی نکال کے اس نے میکسیکن رکھا ہوا, اب میں اسی کو سنتی ہوں. پھر میں کبھی کبھی پوچھتی ہوں اسے کہ اسد ایک کو کون سا گانا لگا دیا, کہنے کہ اما اس کو سنیے اچھا ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے, اسی کو سنتی ہوں میں. جی, مریض محبت انہی کا فسانہ, استاد قمر جلالوی. مریض محبت انہی کا فسانہ, سناتا رہا دم نکلتے نکلتے, مریض محبت انہی کا فسانہ, سناتا رہا دم نکلتے نکلتے, مگر ذکر شامی علم جب کے آیا, مگر ذکر شامی علم جب کے آیا, چراغ سحر بجھ گیا جلتے جلتے, مریض محبت محبت کا, لیکن فریب تبسم پھرا گئے ہم, ارادہ تھا تر کے محبت کا, لیکن فریب تبسم پھرا گئے ہم, ابھی کھا کے ٹھوکر سنبھل لینے نہ پائے, کہ پھر کھائی ٹھوکر سنبھلتے سنبھلتے, ابھی کھا کے ٹھوکر سنبھل لینے نہ پائے, کہ پھر کھائی ٹھوکر سنبھلتے سنبھلتے, مریض محبت. انہیں خط میں لکھا کہ دل مضطرب ہے, جواب ان کا آیا محبت نہ کرتے, انہیں خط ملی کھا کے دل مضطرب ہے, جواب ان کا آیا محبت نہ کرتے, تمہیں دل لگانے کو کس نے کہا تھا, بہل جائے گا دل بہلتے بہلتے, تمہیں دل لگانے کو کس نے کہا,
ہے حساب اپنے دل میں لگا کر تو دیکھو ارے کوئی وعدہ خلافی کی حد ہے حساب اپنے دل میں لگا کر تو دیکھو قیامت کا دن آ گیا رفتہ رفتہ ملاقات کا دن بدلتے بدلتے قیامت کا دن آ گیا رفتہ رفتہ ملاقات کا دن بدلتے بدلتے مریض محبت یہ کم سن کی ضد ہے ہمیں اپنے دل کی تو پرواہ نہیں ہے مگر ڈر رہا ہوں یہ کم سن کی ضد ہے کہیں پائے نازک میں موچ آ نہ جائے دل سخت جان کو مسلتے مسلتے کہیں پائے نازک میں موچ آ نہ جائے کم سن کی ضد ہے ہمیں اپنے دل کی تو پرواہ نہیں ہے مگر ڈر رہا ہوں یہ کم سن کی ضد ہے کہیں پائے نازک میں موچ آ نہ جائے دل سخت جان کو مسلتے مسلتے کہیں پائے نازک میں موچ آ نہ جائے دل سخت جان کو مسلتے مسلتے زندگی میں پہلی بار میں غزل سنتے ہوئے اتنا جھوم بھی رہی ہوں اور مسکرا بھی رہی ہوں اور تالیاں بھی بجا رہی ہوں کہ واقعی آپ کی محفل کا انداز ہی کچھ اور ہے. اصل میں پتہ کیا, جو بھی جیسے بھی گانا ہو یا غزل ہو یا گیت ہو, اس کی ادائیگی بہت ضروری ہے کہ اس کو بہت صاف صاف لفظوں میں اس کے الفاظ کو صحیح ادائیگی کیا جائے اور سمجھ سب اچھا لگتا ہے. اچھا لاہور کے بارے میں کچھ بولیں نا آپ, ہمارے لاہور. لاہور لاہور ہے, لاہور لاہور, بس یہ کافی ہے. بالکل صحیح. اور لاہور کی مناسبت سے آپ اپنی اگلی غزل شروع کریں, آوارگی میں حد سے گزر جانا چاہیے. آوارگی حد سے گزر جانا چاہیے, آوارگی میں حد سے گزر
گزر جانا چاہیے آوارگی میں حد سے گزر جانا چاہیے آوارگی میں حد سے گزر جانا چاہیے لیکن کبھی کبھار لیکن کبھی کبھار تو گھر جانا چاہیے کے ان دنوں کس رنگ میں ہے وہ مجھ سے بچھڑ کے ان دنوں کس رنگ میں ہے وہ مجھ سے بچھڑ کر ان دنوں کس رنگ میں ہے وہ یہ دیکھنی رقیب کے گھر جانا چاہیے یہ دیکھنی رقیب کے گھر جانا چاہیے یہ دیکھنے رقیب کے گھر جانا چاہیے اس بت سے عشق کیجیے لیکن کچھ اس طرح بت سے عشق کیجیے لیکن کچھ اس طرح اس بت سے عشق کیجیے لیکن کچھ اس طرح پوچھے کوئی تو صاف مکر جانا چاہیے پوچھے کوئی تو صاف مکر جانا چاہیے اب سوچنا یہ ہے کہ کدھر جانا چاہیے اب سوچنا یہ ہے کہ کدھر جانا چاہیے اب سوچنا اب آ گیا بڑھاپا سدھر جانا چاہیے اب آ گیا بڑھاپا سدھر جانا چاہیے اب آ گیا بڑھاپا سدھر جانا چاہیے آوارگی میں حد سے گزر جانا چاہیے آوارگی میں حد سے گزر جانا آپ کی ملاقات ہمارے آج کل کے کنٹمپرری سنگر اور اس کی بیوٹیفل بیوٹیفل وائف سے کرواتی ہوں نعمان کچھ آپ بتائیں آپ کو منی جی کو آج سن کے سب سے پہلے تو السلام علیکم وعلیکم السلام آنر ٹو بی ہیئر تھینک یو ویری مچ فار دس آنر اینڈ فار ہیونگ می ہیئر ایک بات ابھی آپ نے بہت خوبصورت کہی کہ میوزک کے اندر جو گائکی کا انداز ہے جو الفاظ کو سمجھ کے بیان کرنا ہے آئی تھنک دیٹ از دا کی and that is what I try to do as much as I can jitna bhi mujhse ho sakta thank you and in my melodies I do that Inshallah. but this is just amazing sitting thank here listening to you live thank you very much bahut shukriya very lucky to be here
اچھا میں نوٹ کر رہی ہوں کہ آدھے جواب تمہارے جانا دے رہی ہے، میری مینیجر آج کل یہی ہے، یہی ہے، یو آر ان گڈ ہینڈز آئی مسٹ سے، اوکے لک لولی ماشاءاللہ۔ اور اسی طرح آپ کیا کر رہے ہو آج کل؟ ورکنگ آن مائی البم، کچھ نیا میوزک آ رہا ہے، میوزک ویڈیوز آ رہے ہیں، البم ہے، مے بی دیئر از اے فلم اور ٹو، ایک دو موویز کا میوزک چل رہا ہے، تو کیپنگ مائی سیلف بیزی۔ اور میں کو کہہ رہی ہوں کہ ایکٹنگ کی طرف بھی آ جائیں، تو موسٹ پروبلی بال کٹ جائیں گے میرے، اور ان کو بتایا جس کو مسئلہ تھا میرے بالوں سے، یہ ان قریب جانے والے ہیں، کیا آپ میرے ساتھ ایکٹنگ کر چکے ہیں؟ ہاں، ایکچولی ہیڈ مائی ڈیبیو ود ہر، یہاں پہ، اچھا اچھا، آل دا بیسٹ، اور اللہ کرے آپ کو بھی اسی طرح دونوں اکٹھے ترقی کر رہے ہیں، تھینک یو۔ تو آج کی محفل کی آخری غزل، ایک بار مسکرا دو، جھوم اٹھے فضا مسکرا اٹھے، تم مسکرا اٹھو تو خدا مسکرا ایک بار مسکرا دو، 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 افسانے چمن کا عنوان ہی بدل دو، پھولوں کا سر کچل دو، کلیوں کا دل مسل دو، آکاش کی جوانی بادل میں منہ چھپائے، مہتاب ڈوب جائے، تاروں کو نیند آئے، زہرہ جبی پری رخ، تمثیل ماہ و انجم، آنکھیں شراب آگی، جذبات میں تلا تم، ہلتے ہوئے لبوں پر ہستا ہوا ترانہ، اے دل نواز پہ کر خاطر میں ہے زمانہ، لبہائے ہیں مری پر نکھری ہوئی ہلالی، یہ ہلکی ہلکی سرخی تصویر ہے شفق کی، آوارہ شوخ زلفی رخسار چومتی ہے، رخسار چومتی ہے، بے خود ہے گھومتی ہے، ہو زیست کا سہارا تم مجھ میں کنارا، لیکن سنو خدا را، ایک بار مسکرا دو، ایک بار مسکرا دو، جھلمی ایک بار مسکرا دو، ایک نوجوان مسافر فطرت کلا ابالی، ایک عالمی جنونی ایک سمت جا رہا تھا، جیسے کہ اپنی دھن میں پدبت پچھڑ رہا تھا، زلفیں کے منتشر تھی، چہرے سے مزمل تھا، نظریں کے راہ پہ
अक्स पा रहा था गुजरा हुआ जमाना फिर याद आ रहा था अरमां तड़प रहे थे हसरत मचल रही थी बेताब जिंदगानी करवट बदल रही थी गिन गिन तारे हाय बिचारे गिन गिन तारे हाय बिचारे चैन नाए जी घबराए देख तो क्या है कौन बसा है दीदे तर्मी निची नजर में शीशे दिल में आँख के दिल में दिल को जलाना खेल जाना दिल को जला कर आग लगा कर खुद भी जलोगे हाथ मलोगे तुम शम्मे फरोजा हो खुद भी जलो जला दो लेकिन एक बार मुस्कुरा दो एक बार मुस्कुरा दो जुल्मी एक बार मुस्कुरा दो तुम जानी मुद्दा हो एक हुस्न दिल रुबा हो इतना तो मैं कहूंगा मेरी ही इस गजल का रंगीन काफिया हो एक बात तुमसे पूछूं बोलो जवाब दोगे ये हुस्न ये जवानी सरकार क्या करोगे होठों की मुस्कुराहट बेचो खरीद लूंगा मंजूर हो तो बोलो अनमोल दाम दूंगा लेकिन एक बार मुस्कुरा दो एक बार मुस्कुरा दो एक बार मुस्कुरा दो शुक्रिया बहुत बहुत मेरे लिए आज बहुत बड़ी ऑनर है कि आपको इतने करीब मैंने आपको सुना और मैं शायद ही 8 साल से हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं इतना कभी किसी और प्रोग्राम में झूमी होंगी जितना मैं आज झूमी बहुत मज़ा आया और आपका बहुत बहुत शुक्रिया और इसके साथ ही ख़वातीनों हज़रात हमें इजाज़त दें इंशाल्लाह बहुत जल्द मैं और यूसुफ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे अल्लाह हाफिज़ आवारगी में हद से गुजर जाना चाहिए आवारगी में हद से गुजर जाना चाहिए आवारगी में हद से गुजर जाना चाहिए लेकिन कभी कभार लेकिन कभी कभार तो घर जाना चाहिए आवारगी में हद से गुजर जाना चाहिए मुझसे बिछड़ के इन दिनों किस रंग में है वो मुझसे बिछड़ के इन दिनों किस रंग में है वो मुझसे बिछड़ कर इन दिनों किस रंग में है वो ये देखनी रकीब के घर जाना चाहिए रकीब के घर जाना चाहिए ये देखने रकीब के घर जाना चाहिए